محمد صلوات اس جشن کی مبارکباد آپ سبھی کو پیش کرتا ہوں۔ ایک قطع سماعت کریں کہ غیرت و صبر کی دیوار سے ڈر لگتا تھا، غیرت و صبر کی دیوار سے ڈر لگتا تھا، بیڑیوں توق کی جھنکار سے ڈر لگتا تھا، کہ غیرت و صبر کی دیوار سے ڈر لگتا تھا، بیڑیوں توق کی جھنکار سے ڈر لگتا تھا، راز پنہان آیا ہو گیا درباروں میں، راز پنہان آیا ہو گیا درباروں میں، ظلم کو عابد بیمار سے ڈر لگتا تھا، راز پنہان آیا ہو گیا درباروں میں، ظلم کو عابد بیمار سے ڈر لگتا تھا۔ ایک صلوات پڑھ دیں۔ ادبیات کے کچھ شعر حاضر ہیں کہ طلوع کیا ہے، مطلب دیکھیں کہ طلوع کیا ہے، غروب کیا ہے، عروج کیا ہے، زوال کیا ہے، کہ طلوع کیا ہے، غروب کیا ہے، عروج کیا ہے، زوال کیا ہے، نگاہیں عرفان و آگہی میں تلسم خواب و خیال کیا ہے، کہ طلوع کیا ہے، غروب کیا ہے، عروج کیا ہے، زوال کیا ہے، نگاہیں عرفان و آگہی میں تلسم خواب و خیال کیا ہے۔ شعر عرض کر رہا ہوں کہ زباں پہ بندش اگر لگی تو خروچ لازم ہے گفتگو میں، کہ زباں پہ بندش اگر لگی تو، زباں پہ بندش اگر لگی تو خروچ لازم ہے گفتگو میں، مقام عرض و خطاب ہے تو تکلف تیر و بھال کیا ہے۔ شعر دیکھیں کہ زباں پہ بندش اگر لگی تو خروچ لازم ہے گفتگو میں، مقام عرض و خطاب ہے تو تکلف تیر و بھال کیا ہے۔ سلام ہو اہل کربلا پر جنہوں نے پردہ اٹھایا ورنہ، کہ سلام ہو اہل کربلا پر انہوں نے پردہ اٹھایا ورنہ، کبھی یہ دنیا سمجھ نہ پاتی اصول جہل و قتال کیا ہے۔ کہ سلام ہو اہل کربلا پر انہوں نے پردہ اٹھایا ورنہ، کبھی یہ دنیا سمجھ نہ پاتی اصول جہل و قتال کیا ہے۔ فضائل کا شعر دیکھیں کہ پروں میں پرواز کا پلٹنا ہو یا ہو باطل کا تخت الٹنا، کہ پروں میں پرواز کا پلٹنا ہو یا ہو باطل کا تخت الٹنا، بفیض شبیر سب ہے ممکن، حسین ہے تو محال کیا ہے۔ کہ پروں میں پرواز کا پلٹنا ہو یا ہو باطل کا تخت الٹنا، بفیض شبیر سب ہے ممکن، حسین ہے تو محال کیا ہے۔ اور طبیعت بطور خاص دیکھیں، طبیعت حق تو مطمئن ہے کہ باب امداد کچھ نہیں اب، کہ طبیعت حق تو مطمئن ہے کہ باب امداد کچھ نہیں اب، سوال بیعت سے پوچھ لینا کہ اب مزاج سوال کیا ہے۔ کہ طبیعت حق تو مطمئن ہے کہ بعد امداد کچھ نہیں اب، سوال بیعت سے پوچھ لینا کہ اب مزاج سوال کیا ہے، سوال بیعت سے پوچھ لینا کہ اب مزاج سوال کیا ہے۔ شعر دیکھیں کہ جہاں پہ تیغوں کو حلق کاٹے وہاں پہ تیغوں کی کیا ضرورت،
جہاں پہ تیغوں کو حلق کاٹے وہاں پہ تیغوں کی کیا ضرورت، جہاں پہ سینہ سپر جبی ہو وہاں شجاعت کو ڈھال کیا ہے۔ کہ جہاں پہ تیغوں کو حلق کاٹے وہاں پہ تیغوں کی کیا ضرورت، جہاں پہ سینہ سپر جبی ہو وہاں شجاعت کو ڈھال کیا ہے۔ آخری کو شعر دیکھیں کہ اسے ملا کیا خدا کو کھو کر جہاں میں جس نے خوشی سمیٹی، کہ اسے ملا کیا خدا کو کھو کر جہاں میں جس نے خوشی سمیٹی، مٹا کے خود کو خدا کو پایا ہے جس نے اس کو ملال کیا ہے۔ کہ اسے ملا کیا خدا کو کھو کر جہاں میں جس نے خوشی سمیٹی، اسے ملا کیا خدا کو کھو کر جہاں میں جس نے خوشی سمیٹی، مٹا کے خود کو خدا کو پایا ہے جس نے اس کو ملال کیا ہے۔ اور تمام وعدوں کی راہ حق میں حسین تکمیل کر چکے ہیں، تمام وعدوں کی راہ حق میں حسین تکمیل کر چکے ہیں، اب اپنے وعدوں کے دائرے میں ارادہ ذوالجلال کیا ہے۔ کہ تمام وعدوں کی راہ حق میں حسین تکمیل کر چکے ہیں، اب اپنے وعدوں کے دائرے میں ارادہ ذوالجلال کیا ہے۔ آخری شعر دیکھیں، بڑا مہم شعر، کے غرور ظالم سے کہہ رہا تھا وقار مظلوم کربلا کا، کہ غرور ظالم سے کہہ رہا تھا وقار مظلوم کربلا کا، ہماری گردن ہے خیریت سے تمہارے خنجر کا حال کیا ہے۔ کہ غرور ظالم سے کہہ رہا تھا، ایک صلوات پڑھ دیں، تمام وعدوں کی راہ حق میں حسین تکمیل کر چکے ہیں، تمام وعدوں کی راہ حق میں حسین تکمیل کر چکے ہیں، اب اپنے وعدوں کے دائرے میں ارادہ ذوالجلال کیا ہے۔ آخری شعر کے غرور ظالم سے کہہ رہا تھا، غرور ظالم سے کہہ رہا تھا وقار مظلوم کربلا کا، غرور ظالم سے کہہ رہا تھا وقار مظلوم کربلا کا، ہماری گردن ہے خیریت سے تمہارے خنجر کا حال کیا ہے، ہماری گردن ہے خیریت سے تمہارے خنجر کا حال کیا ہے۔ بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔